السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پیارے حضور, کلام حضرت مسلم معود رضی اللہ تعالیٰ عنہ. میں اپنے پیاروں کی نسبت ہرگز نہ کروں گا پسند کبھی, وہ چھوٹے درجے پہ راضی ہوں اور ان کی نگاہ رہے نیچی. وہ چھوٹی چھوٹی باتوں پر, وہ چھوٹی چھوٹی باتوں پر شیروں کی طرح غراتے ہوں. ادنا سا قصور اگر تو منہ میں کف بھر لاتے ہوں. ادنا سا قصور اگر دیکھیں تو منہ میں کف بھر لاتے ہوں. وہ چھوٹی چھوٹی چیزوں پر, وہ چھوٹی چھوٹی چیزوں پر امید لگائے بیٹھے وہ ادنا ادنا خواہش کو مقصود بنائے بیٹھے ہوں. وہ ادنا ادنا خواہش کو مقصود بنائے بیٹھے ہوں. میں اپنے پیاروں کی نسبت ہرگز نہ کروں گا پسند کبھی, وہ چھوٹے درجے پہ راضی ہوں اور ان کی